আমি শেখ রকলি খনেবি सूरतुल बकरा आयत नंबर 21। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा: या अय्युहन्नासो, ए लोगों, उअ्बुदू, इबादत करो, रब्बुकुम, तुम अपने रब की, अल्लज़ी, जिसने, खलक़कुम, तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना, और वो लोग जो, मिन, से, क़ब्लिकुम, तुमसे पहले, लअल्लकुम, ताकि तुम, तत्तक़ूना, तुम परहेज़गार हो जाओ। ए लोगों, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया और उन लोगों को भी जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम बच जाओ। तफसीर आयत नंबर 21। इससे पहली आयत तक तो तमहीद थी कि कुरान जो हिदायत का असली सरचश्मा है, इसे मानने और ना मानने के एतबार से लोग तीन किस्म के हैं। अब आगे बराह रास्त खिताब के साथ तमाम लोगों के सामने वो असल बात पेश की जा रही है जो इस किताब की दावत का हकीकी मकसद है, जिसके लिए किताबें उतारी गईं और अंबिया भेजे गए। वो है दावत तौहीद, यानी अल्लाह ताला को एक मानना और उसकी इबादत और दुआ में किसी को शरीक ना करना। नंबर 2, तिबरी ने इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो से उअ्बुदू का मानी बयान किया है, आई वहिद्दू रब्बकुम, यानी अपने रब को एक मानो। नंबर 3, तौहीद के लिए पहली दलील ये बयान फरमाई कि मैं तुम्हारा रब हूँ जो तुम्हारी परवरिश कर रहा है और तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी कर रहा है। दूसरी दलील इसकी वो नेमत है जो रब होने से भी पहले की है, और वो है तुम्हें पैदा करना। बाकी तमाम नेमतें उसके बाद हैं। अगर ये नहीं तो कुछ भी नहीं। कुरान मजीद इस दलील पर बहुत ज़ोर देता है और इसे बार बार दोहराता है, इसलिए कि कुफ़ार भी मानते थे कि खालिक अल्लाह ताला ही है। फरमाया, वला इन सअल्तहुम मन खलक़हुम लयक़ूलुन्न अल्लाह, सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 87। और यकीनन अगर तू इनसे पूछे कि उन्हें किसने पैदा किया, तो बिलाशुबा ज़रूर कहेंगे कि अल्लाह ने। नंबर 4, लअल्ला यहाँ कई यानी ताके के मानी में है। तत्तकूना, बच जाओ, यानी अल्लाह की गिरफ्त से और जहन्नम से बच जाओ। सूरतुल बकरा आयत नंबर 22। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशन वस्समाअ बिनाअ व अंज़ल मिनस्समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस्समराति रिज़क़न लकुम फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तालमून। तर्जुमा: अल्लज़ी जअल, जिसने बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, अल अर्दा, ज़मीन, फ़िराशा, फ़र्श, वस्समाअ, और आसमान, बिनाअन, छत, व अंज़ला, और उतारा, मिनस्समाए, आसमान से, माअन, पानी, फ़अख़रजा, फिर निकाले, बिही, इसके ज़रिए, मिन, से, अस्समराते, फल, रिज़्क़न, रिज़्क़, लकुम, तुम्हारे लिए, फ़ला तजअलू, सो ना ठहराओ, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, अंदादन, कोई शरीक, व अंतुम तालमून, और तुम जानते हो। जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को एक बिछौना और आसमान को एक छत बनाया और आसमान से कुछ पानी उतारा, फिर उसके साथ कई तरह के फल तुम्हारी रोज़ी के लिए पैदा किए, बस अल्लाह ताला के लिए किसी किस्म के शरीक ना बनाओ, जबकि तुम जानते हो। आयत 22:1।
یعنی تمہیں اور تمہارے باپ دادا کو پیدا کرنے کے بعد تمہاری ضروریات کے لیے تمہیں کسی دوسری ہستی کے سپرد نہیں کر دیا، بلکہ ہر چیز کا بندوبست خود فرمایا۔ زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا، آسمان کو چھت بنایا، پھر آسمان سے پانی اتار کر تمہاری روزی کے لیے مختلف انواع کے پھل پیدا کیے۔ جب تم یہ سب کچھ جانتے ہو تو لازم ہے کہ اللہ کے لیے کسی قسم کے شریک نہ بناؤ، یا پھر اس کی زمین سے نکل جاؤ اور اپنے کسی داتا یا دستگیر کی بنائی ہوئی زمین کے اوپر اور اس کے بنائے ہوئے آسمان کے نیچے رہو اور اسی کا پیدا کیا ہوا رزق کھاؤ۔ دو، ماءً کا ترجمہ کچھ پانی تنوین کی وجہ سے، اور اندادن کا ترجمہ کسی قسم کے شریک جمع اور نکرہ کے مفہوم کو واضح کرنے کے لیے کیا گیا ہے، یعنی نہ ذات میں شریک بناؤ، نہ صفات میں اور نہ افعال میں۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 23۔ وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ۔ وَإِن اور اگر تم ہو فی میں ریبن شک مما سے جو نزلنا ہم نے اتارا علی عبدنا اپنے بندے پر، فاتو تو لے آؤ بصورت ایک صورت من مثلہ سے اس جیسی، ودعو اور بلا لو شہداءکم اپنے مددگار، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان کنتم اگر تم ہو صادقین سچے۔ اور اگر تم اس کے بارے میں کسی شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر اتارا ہے تو اس کی مثل ایک صورت لے آؤ اور اللہ کے سوا اپنے حمایتی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ آیت 23:1۔ سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو لا ریب فیہ قرار دیا۔ اب فرمایا کہ اس کتاب میں کوئی شک تو نہیں، لیکن اگر تم اس کے بارے میں کسی ادنا سے شک میں بھی مبتلا ہو تو اس جیسی ایک صورت بنا کر لے آؤ۔ یہ چیلنج پہلے اس کتاب جیسی ایک کتاب لانے کا کیا گیا بنی اسرائیل آیت نمبر 88، پھر اس جیسی 10 صورتیں لانے کا سورہ ہود نمبر 13 آیت نمبر 13، پھر مکہ ہی میں اس جیسی ایک صورت لانے کا چیلنج کیا گیا سورہ یونس 38۔ اب مدینہ میں یہ چیلنج دہرایا جا رہا ہے کیونکہ سورہ بقرہ مدنی ہے۔ نمبر 2، پہلی 2 آیات میں شرک کی تردید اور توحید کی دعوت ہے۔ ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کی دعوت ہے۔ نمبر 3، عبدنا اگرچہ تمام بندے اللہ تعالیٰ ہی کے بندے ہیں، مگر ہمارے بندے سے مراد ہمارا خاص بندہ ہے، جیسے بیت اللہ اور ناقۃ اللہ، اسے اضافت تشریفی کہتے ہیں۔ نمبر 4، ہر زمانے میں جو چیز کمال کو پہنچی ہوئی تھی اس زمانے کے پیغمبر کو ایسا معجزہ دیا گیا جس کے سامنے انسانی کمال عاجز اور بے بس ہو، جیسے فرعون کے جادوگر اور عصائے موسیٰ، اور عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے باکمال طبیب اور عیسیٰ علیہ السلام کا مردوں کو زندہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں اہل عرب کو اپنی فصاحت و بلاغت پر فخر تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ایسا معجزہ عطا فرمایا جس کی چھوٹی سی چھوٹی صورت کی مثال سینکڑوں برس گزرنے کے باوجود نہ کوئی پیش کر سکا نہ کر سکے گا۔ تفصیل کے لیے دیکھیے سورہ عنکبوت آیت نمبر 47 تا آیت نمبر 51۔